बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 365 डिजिटल के साथ मैं हूं फरहान अली ख़ान और आज हम आपको बताएंगे एक लाहौर पुलिस की ऐसी कोशिश या ऐसी काविश जिसको शुरू करने से लाहौर में कत्ल व गारत पर काबू पाया जा सकता है। वैसे तो अगर कोई किसी को कत्ल करना चाहे तो कोई वो पुलिस को तो नहीं बताएगा कि वो फ़लाँ बंदे को कत्ल करने जा रहा है तो पुलिस उसको कत्ल से पहले ही पकड़ ले, मगर लाहौर पुलिस ने इसके लिए क्या अब जो इक़दामात कर रही है, डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान, उन्होंने अब इसका मुकम्मल एक प्लान तैयार कर लिया है। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि लाहौर में 5 साल के दौरान तकरीबन 2200 के करीब जो हैं अफराद कत्ल किए गए और 2020 में 430 के करीब, 2021 में 441, 2022 में 492, 2023 में 471, जबकि 2024 में 423 अफराद जो हैं वो कत्ल हुए। ये जो कत्ल हुए ये कुछ लोग जो है वो ख़ानदानी दुश्मनियों की वजह से कत्ल हुए, कुछ लोग जो है वो पुरानी दुश्मनियों की वजह से कत्ल हुए और कुछ लोग जो हैं इसमें गैरत के नाम पर भी कत्ल हुए। और बाज़ लोग ऐसे भी हैं कि जो है नशे की ज़्यादती के बायस जो है उनकी हलाकत हुई, मगर इब्तदाई तौर पर उनका जो मुकदमा था वो कत्ल की दिफ़ात के तहत दर्ज किया गया और पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब उसकी आई तो उसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो हक़ाइक़ सामने आए तो उसके बाद उस पर्चे को खारिज भी कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ ने लाहौर में कत्ल व गारत रोकने के लिए डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान को एक खसूसी टास्क सौंपा है और उन्होंने कहा है कि लाहौर में कत्ल व गारत को हर कीमत पर रोका जाए और इसके लिए फ़ौरी इक़दामात किए जाए। डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान ने लाहौर में एक होमिसाइड प्रिवेंशन यूनिट जो है उस पर काम किया और उस यूनिट को बनाने और उसके बाद जो है उसके तमाम तर जो इक़दामात और प्लान है वो मुकम्मल कर लिए। डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान का कहना है कि लाहौर में 44% क्राइम पर जो है वो काबू पा लिया गया है और ये जो काबू पाया गया है क्राइम पर वो किस तरह पाया गया, उनका ये कहना था कि जो बाज़ एक्टिव गैंग थे, बड़े बड़े गैंग थे, उनको गिरफ़्तार किया गया जिसकी वजह से क्राइम की रेशो में काफ़ी कमी देखी गई है। और अब हम आते हैं इस साइड पे कि होमिसाइड प्रिवेंशन यूनिट ये क्या करेगा, किस तरह काम करेगा और कत्ल को किस तरह रोकेगा, क्योंकि कत्ल को रोकना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। डकैती को तो रोका जा सकता है, उसके लिए पुलिस जो है वो लगाई जा सकती है कि कोई वारदात करने आया तो उसको वहाँ पर पकड़ लिया या वो वारदात करके भाग गया तो उसको गिरफ़्तार कर लिया गया बाद में, मगर कत्ल से पहले किसी को रोकना ये एक बहुत बड़ा लाहौर पुलिस के लिए चैलेंज है। तो डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान का कहना है कि सबसे पहले जो है कत्ल की वजूहात को जाना जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर जो लाहौर में कत्ल हुए हैं वो पुरानी दुश्मनी की बिना पर हुए हैं और बाज़ जो है वो जायदाद के जो मसाइल थे उन पर भी कत्ल व गारत काफ़ी हुई है। तो इनको रोकने के लिए मज़ीद जो है ऐसे कत्ल व गारत के वाक़यात की रोकथाम के लिए सबसे पहले तो ये फ़ैसला किया गया कि जो इन मुकदमात में मुल्ज़िमान इश्तिहारी हैं उनको गिरफ़्तार किया जाए। फिर उसके बाद एक बहुत बड़ा फ़ैसला ये भी किया गया कि लाहौर पुलिस जो है वो जो पुरानी दुश्मनियाँ जो चल रही हैं बड़े बड़े ख़ानदानों की, बड़े बड़े गैंगस्टर्स की, उनको रोकने के लिए भी इक़दामात करने जा रही है और इक़दामात ये है कि इनकी सुलह के लिए भी कोशिशें शुरू की जाएंगी। अगर दो पार्टियाँ उनकी आपस में कत्ल व गारत का सिलसिला जो है वो चल रहा है, कई लोग कत्ल हो चुके हैं, कई लोग ज़ख्मी हैं, कई लोग माज़ूर हो चुके हैं, तो इसकी भी रोकथाम के लिए अब क्या किया जाएगा वो मैं आपको बताता हूँ कि अगर दो पार्टियाँ हैं उनकी आपस में दुश्मनदारी है तो दोनों पार्टी को एक साथ नहीं बुलाया जाएगा, दोनों पार्टियों को अलग अलग मुकाम पर बुलाया जाएगा। पुलिस इनके जो तमाम पुराना रिकॉर्ड है वो अपने पास उनके इकट्ठा कर लिया गया है और उस पर अब ये काम किया जाएगा कि उन दुश्मनदार ग्रुपों को समझाया जाएगा। ऐसे लोग जो जिनकी वो बात सुनते हैं, जिनकी बात सुनने के बाद वो उस पर अमल कर सकते हैं, उनको भी इसमें शामिल किया जाएगा। और लाहौर पुलिस अब भरपूर कोशिश कर रही है कि कत्ल व गारत का सिलसिला रोका जाए, जो कि खून बहाया जाता है उसको रोका जाए और ये किस तरह मुमकिन होगा, वो होमिसाइड प्रिवेंशन यूनिट की वजह से होगा। दूसरी एक अहम बात यह है कि लाहौर में 324 ज़ख्मी करने के और 337 लड़ाई झगड़े के जो वाक़यात हैं वो भी बहुत ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं कि बाज़ लोग जो हैं वो गुस्से में आकर फायर कर देते हैं, फायरिंग से किसी को ज़ख्मी कर देते हैं। तो उसमें भी जो है पुलिस अब कोशिश करेगी कि जो इस वाक़यात में मुलविस मुल्ज़िमान हैं उनको भी जल्द अज जल्द गिरफ़्तार किया जाए। हो सकता है कि जो ज़ख्मी हुआ उसके घर वाले जो है मुल्ज़िम को नुकसान पहुंचा दे, या मुल्ज़िम जो है वो केस की पैरवी से रोकने के लिए कोई इक़दाम उठा ले, तो इसमें भी कत्ल हो सकता है।
تو اس میں بھی لاہور پولیس جو ہے اب یہ کرنے جا رہی ہے کہ 324 اور 337 اس میں جو ملزمان ہیں ان کے خلاف بھی گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو 365 بھی ہے جس میں خواتین جو ہیں وہ اغوا ہو جاتی ہیں اور ان کے مقدمات جو ہیں 365 بی کے تحت درج کیے جاتے ہیں، مگر اس میں زیادہ تر جو کیسز جو سامنے آئے ہیں، پولیس کا یہ کہنا ہے کہ بعض جو لڑکیاں ہیں وہ اپنی پسند سے شادی بھی کر لیتی ہیں، گھر سے چلی جاتی ہیں۔ تو اس میں جو ہے اب لاہور پولیس کیا اقدامات کرے گی، کیونکہ قتل و غارت کے واقعات جو ہیں ان میں غیرت کے نام پر بھی بہت زیادہ قتل ہوتے ہیں۔ لڑکی کو بھی قتل کر دیا جاتا ہے، لڑکے کو بھی قتل کر دیا جاتا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں لاہور کے نوائی علاقہ کانا میں وہاں پر لڑکی اور لڑکے دونوں کو قتل کر دیا گیا، اس کے ملزمان بھی گرفتار ہو چکے ہیں۔ تو اس پہ بھی جو ہے اب لاہور پولیس اب کوشش شروع کرنے لگی ہے۔ ایس پی VVIP سیکیورٹی لاہور عبد الوہاب اور DIG آپریشنز لاہور فیصل کامران، SSP آپریشنز لاہور، یہ جو ہیں اب اس پر اب کام کرنے لگے ہیں، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ 365 بی کے جو واقعات میں خواتین جو ہیں وہ عدالت میں بیان دینے کے بعد یا تو وہ خامند کے پاس چلی جاتی ہیں تو یا وہ والدین کے پاس چلی جاتی ہیں۔ اگر جو لڑکی ہے وہ بیان دینے کے بعد یا عدالت کے حکم پر خامند کے پاس جائے گی تو وہ تو بہتر ہے، اور اگر وہ والدین کے پاس جائے گی تو والدین سے شورٹی بانڈ وہ لیے جائیں گے، اور شورٹی بانڈ تو پہلے بھی لیے جاتے تھے، مگر اس کی جو اب جرمانہ ہے شورٹی بانڈ کا وہ زیادہ کیا جائے گا، تاکہ اگر کوئی شخص کسی کو قتل کرنے لگا تو اس سے پہلے کئی بار سوچے کہ اس نے جو شورٹی دی ہے عدالت کو، جو بانڈ جمع کروائے ہیں، کیا وہ اس کو پورا کر سکے گا کہ نہیں۔ اس کی جو پیسوں کی جو تعداد ہے اس میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے، اور اس میں جو کوشش یہ بھی کی جائے گی کہ اگر کسی لڑکی کے قتل کا خطرہ ہے یا لڑکے کو قتل کیے جانے کا خطرہ ہے، زیادہ تر تو ایسے واقعات میں غیرت کے نام پر لڑکی کو قتل کیا جاتا ہے، تو اس میں اب کوشش یہ کی جائے گی کہ لڑکی کو اگر اس کو قتل کا کوئی امکان ہے، اس کو خطرہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے گا، تو لڑکی کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اس کے بیانات لیے جائیں گے، اور اگر وہ ایسے خدشات ظاہر کرتی ہے کہ اس کو اس کے گھر والے قتل کر دیں گے تو اس کو دارالمان بھجوایا جائے گا۔ دوسری جانب جو نامعلوم جو مقدمات درج ہوتے تھے اس میں DIG آپریشنز لاہور فیصل کامران کا کہنا ہے کہ زیادہ تر جو مقدمات ایسے بھی پائے گئے کہ لوگ جو ہیں وہ نشئی نکلے، نشے کی زیادتی کے باعث ہلاک ہو گئے، مگر فوری طور پر پولیس نے 302 قتل کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا، مگر جب اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی تو رپورٹ میں جو چیزیں کچھ اور تھیں، تو جس کے بعد ایسے مقدمات کو خارج بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ بھی جو ہے فیگر کرائم میں اضافے کا باعث بنتے ہیں۔ لاہور میں ایسے بعض جو تھانے ہیں جن میں رائیونڈ ہے، کانا ہے، مانگا منڈی، نشتر، برکی، ایسے جو علاقے ہیں وہاں پر کرائم کی صورتحال زیادہ ہے، کیونکہ وہاں پر جو عموماً ایسے جو علاقے ہیں وہاں پر پراپرٹی کے کافی زیادہ ایشو ہوتے ہیں، کیونکہ زمینیں یہاں پر کافی زیادہ ہیں، تو یہاں پر لوگ جو ہیں قتل و غارت کا جو سلسلہ ہے وہ ان علاقوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو ان علاقوں پر بھی اب خصوصی طور پر فوکس کیا جائے گا، اور جو ایسے جو پراپرٹی کے ایشوز ہیں ان کو بھی پولیس حل کرے گی۔ اگر قبضے کی درخواست کسی نے دی ہے اور اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو پولیس کوشش کرے گی کہ فوری طور پر اس کا مسئلہ حل کیا جائے، نہ کہ ایسا ہو کہ بعد میں اس کا مسئلہ حل نہ ہو، کوئی اس کی جگہ پر قبضہ کر لے اور وہ حقدار بھی ہو، تو اس کو جو ہے وہ اس کی غصے کی آگ جو ہے وہ ٹھنڈی نہ ہو اور وہ قبضہ کرنے والے کو قتل کر دے، یہ بھی ایک باعث بنتا ہے۔ تو اس میں بھی لاہور پولیس اب کوشش کرنے جا رہی ہے کہ ایسے جو قبضے کے معاملات ہیں، پراپرٹی کے جو ایشوز ہیں، ان کو بھی فوری طور پر حل کیا جائے۔ تو یہ وہ ابھی تک جو لاہور پولیس اب اقدامات کرنے جا رہی ہے، اس میں نے آپ کو بتایا کہ ہومی سائیڈ پریونشن یونٹ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، اور اس میں جو ہے ہر ڈویژن میں ایک پولیس انسپیکٹر کو بھی تعینات کیا جائے گا، جو تمام اگر ایک قتل ہو جاتا ہے تو اس قتل کے بعد اس کے تمام تر محرکات جانے گا، ان کے کیسز دیکھے گا کہ ان میں آیا پہلے کتنے ایسے کیسز درج ہو چکے ہیں، کیا ان میں کوئی زخمی بھی ہے یا ایسے کوئی واقعات کہ ان کا کب سے معاملہ چل رہا ہے۔ اگر وہ جائیداد پر ہے تو اس کو بھی دیکھا جائے گا، اور اگر وہ کسی اور وجہ سے قتل ہوا تو اس کو بھی پہلو کو نظر انداز نہیں کیا جائے گا، اور اس پر بھی پولیس کو ہدایت کی گئی کہ خصوصی طور پر فوکس کرے۔ تمام جو ڈویژنل SPs ہیں ان کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ تمام ایسے جو کرمنلز ہیں یا جو ایسے لوگ ہیں جو کہ خاندانی دشمنی اس کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں، تو ان کی روک تھام کے لیے بھی فوری اقدامات کریں، کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پچھلے دنوں جو ہونے والی میٹنگ تھی تو اس میں میٹنگ میں انہوں نے خاص طور پر
یہ ذکر کیا کہ قتل و غارت کی جو واردات ہے اس کو کس طرح روکا جا سکتا ہے۔ ڈکیتی قتل کو تو روکنے کے لیے پولیس اقدامات کر سکتی ہے، لیکن عموماً ڈکیتی قتل بھی ہو جاتے ہیں اور ملزمان گرفتار بھی ہو جاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو زیادہ فوکس تھا وہ یہ تھا کہ جو دشمنیاں ہیں کئی خاندانوں کی کئی سالوں سے چل رہی ہیں اور اس میں کئی لوگ جو ہیں وہ قتل ہو جاتے ہیں، کچھ ناک بھی قتل ہو جاتے ہیں۔ ظاہری بات ہے اگر کسی نے کسی پر فائرنگ کی ہے تو اس میں اگر اس نے اپنا ٹارگٹ پورا کیا ہے تو اس فائرنگ کے زد میں آ کر کئی راہگیر بھی جو ہے وہ مر جاتے ہیں۔ تو ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے یہ ہومی سائیڈ پریونشن یونٹ کا قیام جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے، اور ڈی اے جی آپریشنز لاہور فیصل کامران نے اس پر تمام تر ورک جو ہے وہ مکمل کر لیا ہے، اور بہت جلد لاہور پولیس جو ہے وہ شہر میں دشمنیاں ختم کرانے کا سلسلہ شروع کرنے والی ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے گا، اگلے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ شکریہ۔